سبحان اللہ. سنیوں کے ہیں امام اعلی حضرت جن کا نام, دیکھیے بھائی اعلی حضرت کا نام آ رہا اور سب کے ہاتھ نہیں اٹھ رہے ہیں, بہت شرمندگی کی بات ہو رہی ہے. ذرا پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. سنیوں کے ہیں امام اعلی حضرت جن کا نام, اعلی حضرت جن کا نام, سنیوں کے ہیں امام, کہتے ہیں زمانہ رضا رضا, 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 پیچھے الفتوں کا جان, پیچھے الفتوں کا جان, جن پہ رب کا ہے انعام, جن پہ رب کا ہے انعام, پیچھے الفتوں کا جان, وہ نبی کا دیوانہ رضا رضا, وہ نبی کا دیوانہ رضا رضا, وہ نبی کا دیوانہ رضا رضا, وہ نبی کا دیوانہ رضا رضا. شیر ملاحظہ فرمائے سال. جن کا بچپن ہے عشق نبی, جن کا بچپن ہے عشق نبی, نکلا تو ہمیں ایسی ہستی, انہوں نے ایسی کتاب لکھی جو پورے رب میں دھومتی, لیکن خنجر سرکار, لیکن خنجر سرکار کر دی نشدیوں پہ بار, کر دی نشدیوں پہ بار, لیکن خنجر سرکار, جنہیں عالم مانا رضا رضا, عالم مانا رضا رضا, جنہیں عالم مانا رضا رضا, جنہیں عالم مانا رضا رضا, جنہیں عالم مانا رضا رضا. اور یہ بطور خاص شعر ملاحظہ فرمائے سبحان اللہ. یہ قسمت کا ستارہ, قسمت کا ستارہ, تج شریا ہے ہمارا, تج شریا ہے ہمارا, سب کا قسمت کا ستارہ, ایسا ہے گھرانا رضا رضا, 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 نبی کا دیوانہ رضا رضا, نبی کا دیوانہ رضا رضا. اور میں نے کلام رضا کو کس طرح سے پرویا ہے ذرا محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. اور دیکھیے ماں باپ اس کے علاوہ ہمارے خیال کی دعا کی.
करते मेरा महाभक्त कहते हैं सुभान अल्लाह زمانہ رضا رضا وہ نبی کا دیوانہ